بھائیو بہنوں اللہ سے صلح کرو, اللہ سے صلح کرو, اللہ کو اپنا بناؤ. ہم دھوکے میں پڑ گئے, کن چیزوں کو اپنا بنا رہے جو ہے ہی نہیں اپنے. اور وہ جو کہہ رہا میں تیرا ہوں تو میرا بن جا, اس کو چھوڑا ہوا ہے. کوئی ماں کوئی باپ دکھاؤ جو نافرمانی کے باوجود بھی محبت کو باقی رکھے. ماؤں کی زبانوں سے بد دعائیں سنی ہیں اولاد کے لیے, ماؤں کی زبانوں سے جو سب سے مہربان رشتہ ہے. اور کروڑوں ماؤں سے زیادہ جو پیار کرنے والا ہے, صبح سے شام تک ہر نافرمانی دیکھ کر کہتا ہے انتظار کر رہا ہوں جب آئے گا توبہ قبول.